بسم اللہ الرحمن الرحیم. روزے کی حالت میں اگر انسان اس حد تک کمزور ہو جائے کہ اس کو ڈرپ لگانے کی ضرورت پڑ جائے یا انجیکشن لگانے کی اس کو ضرورت پڑ جائے، تو ایسی صورت کے اندر اگر یعنی اس کی کمزوری بڑھ گئی یا اگر یعنی شوگر لو ہو گئی، شوگر کے لیے اگر اس نے انسولین لگا رہا ہے یعنی انجیکشن لگانے کی ضرورت پڑ جائے، تو وہ روزے کی حالت میں ہو، تو اگر اس نے انجیکشن لگا لیا تو انجیکشن لگانے سے روزے پر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں پڑے گا، چاہے وہ رگوں کے اندر یعنی انجیکشن لگایا جائے، چاہے وہ گوشت کے اندر جو ہے وہ لگایا جائے. اسی طرح جو ہے وہ ڈرپ کی بھی یعنی وہ ہے، اگر کسی کو کمزوری لاحق ہو گئی، ایسی کمزوری لاحق ہو گئی کہ اس کو ضروری ہے کہ ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ اس کو یہ ڈرپ لگائی جائے گی، چاہے وہ جیسے طاقت کی ڈرپ لگائی جاتی ہے، تو ڈرپ لگانے سے بھی جو ہے وہ یاد رکھنا چاہیے روزہ نہیں ٹوٹتا. کئی لوگ جو ہے وہ یعنی اس چیز کو سمجھ بیٹھتے ہیں کہ ہم ڈرپ لگانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، انجیکشن لگانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. ہاں اگر عذر لاحق ہو گیا، بیماری بڑھنے کا اندیشہ ہے یا پھر کیا کہتے ہیں کمزوری بہت زیادہ بڑھنے کا اندیشہ ہے، تو ایسی صورت کے اندر انجیکشن لگانا بھی جائز ہے اور ڈرپ لگانا بھی جائز ہے. ہاں اس عذر کے بغیر اگر لگائی جائے گی تو اس سے روزے پر اثر پڑتا ہے، روزہ مکروہ ہو جاتا ہے. لہٰذا مسائل کو سمجھنا بھی چاہیے اور اس پر عمل بھی کرنا چاہیے. اللہ رب العزت ہمیں مسائل کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.